Dear students, hope you all will be fine. Today we are going to start a new lesson, a short story, रुस्तुम एंड सोहराब. जैसे कि इस लेसन का जो नाम है उसमें दो अल्फाज है, रुस्तुम और सोहराब. रुस्तुम, सोहराब, ये जो दो लफ्ज़ हैं ये नाम है, और ग्रामर में हम नाम को इसम के साथ जोड़ते हैं और इंग्लिश में इनको हम नाउन बोलते हैं, बिकॉज नाउन मीन्स नेमिंग वर्ड्स. तो वो तमाम अल्फाज जिनमें हमें किसी का नाम मिलता है, चाहे शख्स हो, चाहे कोई जगह हो, चाहे कोई चीज़ हो, तो उसको हम नाउन कहते हैं. तो यहाँ पर भी जो ये दो अल्फाज हैं रुस्तुम और सोहराब, ये नाउन है और ये स्टोरी है इन्हीं दो इंसानों के मुतालिक. एक का नाम रुस्तुम है और दूसरे का नाम सोहराब है. इनके बीच में कौन सा रिश्ता था, ये क्या करते थे और ये आपस में कैसे मिले, ये सब हमें इस लेसन में पढ़ना है. रुस्तुम एंड सोहराब इज़ ए ट्रेजिक स्टोरी फ्रॉम पर्शिया. रुस्तुम और सोहराब की जो ये कहानी है, इट इज़ ए ट्रेजिक स्टोरी. इट इज़ ए ट्रेजिक स्टोरी. ट्रेजिक स्टोरी मीन्स एक अलमनाक कहानी, एक ऐसी कहानी जिसमें इंसान को आखिर में अफसोस होता है, दुख होता है, मायूसी होती है. और ये कहानी कहाँ से ली गई है? पर्शिया से. पर्शिया मीन्स ईरान. आज के ज़माने में उसका नाम ईरान है, जो एक कंट्री है. तो पुराने ज़माने में उसका नाम फारस था या पर्शिया कहते थे. रुस्तुम इज़ ए पर्शियन हीरो एंड वन ऑफ द फेवरेट ऑफ किंग काइकूस. रुस्तुम एक पर्शिया का हीरो है. हीरो मीन्स एक ऐसा शख्स जो बड़े बड़े कारनामे करता है. तो वो ईरान का या फारस का, पर्शिया का एक बहुत ही मशहूर इंसान है. हीरो वहाँ का माना जाता है. एंड वन ऑफ द फेवरेट ऑफ किंग काइकूस, और वो बादशाह काइकूस का पसंदीदा शख्स था. फेवरेट यानी वो उसके बहुत करीब था, बहुत पसंद करते थे बादशाह उसको. सोहराब इज द सन ऑफ रुस्तुम एंड तनीमा. और जो दूसरा शख्स इस कहानी में है उसका नाम सोहराब है, और वो सोहराब जो है रुस्तुम का बेटा होता है. सन, SON, सन मीन्स बेटा, और उसकी माँ का नाम होता है तनीमा. रुस्तुम एंड सोहराब नेवर मीट इन दियर लाइफ टाइम. रुस्तुम और सोहराब पूरी जिंदगी आपस में कभी मिलते ही नहीं है. अनटिल ऑन द बैटल ग्राउंड. आखिरकार जब वो मिलते भी हैं तो वो एक जंग के मैदान में मिलते हैं. बैटल ग्राउंड, वेयर बैटल इज फॉट. उस जगह पे वो पहुंच गए जहां पे जंग लड़ी जाती है, और वो आपस में उसी मैदान में आमना सामना करते हैं. एज नो वन एल्स डियर्स टू फाइट रुस्तुम. क्योंकि जो रुस्तुम है ये बहुत ही बहादुर जंगजू था, फौजी था, तो किसी में हिम्मत नहीं होती थी. डियर हियर मीन्स, डियर का मतलब हुआ हिम्मत. किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो रुस्तुम का सामना कर सकता. उसको देख के तमाम लोग भाग जाते थे, डर जाते थे. तो उसकी वजह से रुस्तुम बहुत ही मशहूर शख्स बन गया था. सोहराब इज सेंट टू फाइट विद द लीजेंडरी पर्शियन हीरो. तो इस शख्स के साथ, इस हीरो के साथ, इस बहादुर जंगजू रुस्तुम के साथ लड़ने के लिए सोहराब को भेजा जाता है. क्योंकि सोहराब उसी का बेटा होता है. इनको आपस में तो पता नहीं होती है, मगर सोहराब उसका बेटा होता है. और सोहराब भी अच्छा खासा ताकतवर, बहादुर शख्स होता है. दो सोहराब नोज ही इज रुस्तुम सन. हालांकि सोहराब को पता थी कि वो रुस्तुम का बेटा है. ट्रेजिकली रुस्तुम डज नॉट नो दिस फैक्ट. मगर बदकिस्मती से, अनफॉर्चुनेटली, रुस्तुम को ये पता नहीं थी कि उसका कोई बेटा भी है, और वो बेटा वही सोहराब है जो उसके सामने तलवार लेके खड़ा हुआ था लड़ने के लिए. हु स्टैब सोहराब टू डेथ. और वो सोहराब पे एक ऐसा वार करता है, एक ऐसा हमला करता है कि सोहराब वहीं पे मर जाता है. तो इस तरह ये कहानी जो है कि इसमें एक बाप
اپنے بیٹے کو مار ڈالتا ہے. دیٹ از وائی دس اسٹوری از کالڈ ایز اے ٹریجک اسٹوری. اسی لیے اس کو ایک ٹریجک اسٹوری یا ٹریجڈی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں المناک حادثہ پیش آیا ہے کہ ایک باپ انجانے میں اپنے بیٹے کو قتل کر دیتا ہے. Long ago, there lived in Persia, now Iran, a great soldier called Rustum. دپن بہت وقت پہلے، یعنی چھِ واریاہ پرٛٲنۍ دٔلیٖل، واریاہ برٛونٛٹھ ایرانس منٛز، یعنی یتھ برٛونٛٹھ ٲسۍ پٔرشیا ونان، فارس ونان، دپان اتھ ایرانس منٛز اوس اکھ بہادُر عظیم گریٹ سولجر کالڈ رستم. اور اس کا نام کیا تھا؟ رستم تھا. أمِس ٲسۍ ونان رستم. یہِ اوس اکھ جنگجوٗ، یہِ اوس اکھ فوجی، یہِ اوس بڑٕ عظیم بہادُر. ہی واز سو بریو اینڈ فیئرلیس. یہِ اوس تیوٗتاہ بہادُر، تیوٗتاہ بے خوف. فیئرلیس means بے خوف. brave means بہادُر. and he had so often saved his country from foreign invasion. اور تٔمۍ چھُ پنُن مُلک واریاہ لٹہِ بچومُت from foreign invasion، نیبرِمٮ۪و حملو نِش. نیبرِم means غٲر مُلکی. یِم باقٕے مُلک ایرانس پٮ۪ٹھ ٲسۍ یژھان حملہٕ کرُن، تتھ قبضہٕ کرُن، دپان یہِ اوس تِمن پننِس مُلکس بچاوان تہٕ تِمن لُکن اوس یہِ ژلراوان، ہارناوان. دیٹ از واے ہی واز کالڈ دا شیلڈ آف پٔرشیا. توے پیوٚو أمِس بیاکھ ناو. اکھ اوس یہِ رستم، بیٚیہِ اوس یہِ ہیٖرو، بیٚیہِ ٲس أمِس بیاکھ ناو دا شیلڈ آف پٔرشیا. یعنی أمِس ٲسۍ ونان پٔرشیُک شیلڈ. شیلڈ گوٚو بچاو. یعنی اگر أسۍ وۄنۍ تھاوو پانس بٕتھِ کانٛہہ چیٖز تاکہِ روٗد، شیٖن یا کٔنۍ سۄ یی نہٕ اَسہِ کینٛہہ، أسۍ ہٮ۪کو تمہِ نِش بٔچِتھ. تتھ چیٖزس چھِ أسۍ ونان شیلڈ. The enemies who tried to invade the country fled in fear. دپان تِم دُشمن یِم حملہٕ ٲسۍ یژھان کرُن، انویڈ گوٚو حملہٕ کرُن مُلکس. fled in fear، تِم ٲسۍ ژلان. fled means بھاگ جانا. وہ بھاگ جاتے تھے in fear، خوف میں. ییٚلہِ تِم بوزان ٲسۍ کہِ اورٕ when they heard his war cry رستم، ییٚلہِ تِم رستم سٕنٛز war cry ٲسۍ بوزان. war cry یُک مطلب گٔے سۄ کرٛٮ۪کھ یۄس انسان جنگس منٛز چھُ جنگ شروٗع کرنس پٮ۪ٹھ دِوان چھُ. Persia is safe as long as Rustum leads our soldiers, said Kaikous. دپان بادشاہ کایکوس، أمِس اوس اکھ بلیٖف اکھ، یقیٖن اکھ کہِ دوٚپُن پٔرشیا چھُ توٚتام سیف یوٚتام سٲنِس فوجس کرِ لیٖڈ، سٲنِس فوجس پکنایہِ کُس؟ رستم. یعنی یوٚتام رستم برونٛہہ برونٛہہ پکہِ توٚتام روزِ سون مُلک سیف، توٚتام روزِ سون فوج طاقتور. دا کنگ آف پٔرشیا، یُس یہِ کنگ کایکوس اوس، یہِ اوس کتیُک؟ پٔرشیُک بادشاہ. نو اینمی ڈیئر تھرٹنس، کٲنٛسہِ تہِ دُشمنس منٛز چھنہٕ ییٖژ ہیمت کہِ سُہ کھوژنایس. تھرٹن گوٚو ڈرانا، ڈیئر گٔے ہیمت. اف اینی ون ڈز ہی شل سفر اے کرشنگ ڈِفیٖٹ. دپان اگر ہسا وۄنۍ کٲنٛسہِ یِژھ حرکت کٔر، یِژھ کٲم کٔر کہِ أمۍ ہیوٚت حملہٕ کرُن ایرانس پٮ۪ٹھ ان پریزنس آف رستم. یعنی رستم چھُ یورٕ فوجس سردار تہٕ اورٕ یی دُشمن حملہٕ کرنہِ. دپان وۄنۍ اگر کٲنٛسہِ یِژھ کٲم کٔر، ہی شل سفر اے کرشنگ ڈِفیٖٹ. دپان تٔمِس ہسا میلہِ اکھ ڈِفیٖٹ. ڈِفیٖٹ گٔے ہار. تہٕ پتہٕ چھُ اتہِ لیکھِتھ کرشنگ ڈِفیٖٹ، یعنی وہ بُری طرح ہار جائے گا. یعنی تٔمۍ آسہِ نہٕ ذہنس منٛز تہِ آسہِ نہٕ، خوابس منٛز تہِ آسہِ نہٕ تٔمۍ زانٛہہ یہِ سوٗنچمُت کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ یِتھ پٲٹھۍ ہٲرِتھ. unless رستم از killed، جب تک رستم مارا نہیں جاتا، یوٚتام نہٕ رستم مارنہٕ یِیہِ، our armies can never hope to see victory. دپان سون فوج ہیٚکہِ نہٕ توٚتام وکٹری، فتح وٕچھِتھ کینٛہہ. کوٚتام؟ یوٚتام نہٕ رستم مارنہٕ یِیہِ. The enemies of Persia used to say، دپان یہِ لفظ کٕم ٲسۍ ونان؟ یِم الفاظ ٲسۍ ونان یِم ایرانٕکۍ دُشمن. ایرانُک بادشاہ اوس دپان سون مُلک چھُ توٚتام سیف یوٚتام اسہِ سۭتۍ رستم چھُ، یوٚتام سٲنِس فوجس سربرٲہی رستم چھُ کران. اگر اتھ دوران کانٛہہ تہِ دُشمن سون اسہِ پٮ۪ٹھ حملہٕ یژھِ کرُن، تٔمِس ہسا میلہِ ہار. سُہ ہسا یی بڑٕ بُرٕ طرح ہارناونہٕ. تہٕ دُشمن ٲسۍ أمۍ سٕنٛدۍ واپس ونان کہِ یوٚتام نہٕ یہِ ختم گژھِ، یوٚتام نہٕ یہِ مرِ،
توتام ہیکو نہ أسۍ پٔرشیاہس پٮ۪ٹھ حملہٕ کٔرِتھ تہٕ حملہٕ زیٖنِتھ کینٛہہ أسۍ نسا ہیکو جنگ زیٖنِتھ کینٛہہ. Once in the course of his travels, Rustum met a Tartar princess called Tanima. دپان اکہِ ساتہٕ اوس یہِ سفرس پٮ۪ٹھ تہٕ أمِس سمکھے اکھ لیڈی اکھ تٔمِس اوس ناو تنیما. They fell in love with each other. دپان یِمو کٔر اکھ بیاکھ پسند یعنی رستمس آیہِ یہِ لڑکی پسند تہٕ أمِس تنیمہس تہِ آو رستم پسند اینڈ دے میریڈ تہٕ تِمو کوٚر پانہٕ ؤنۍ خاندر. یِتھ پٲٹھۍ گوٚو رستمٕنۍ دوٚیِم زندگی سٹارٹ یعنی ازدوجی زندگی یتھ أسۍ ونان چھِ میریڈ لایف تہِ گٔے أمۍ سٕنٛز اتہِ پٮ۪ٹھ سٹارٹ تہٕ رستم أمۍ کیٛاہ کوٚر وۄنۍ. However, Rustum was not able to live with his wife for a long time. دپان مگر رستم ہیوٚک نہٕ زیادس ٹایمس پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن بٲژن سۭتۍ بِہِتھ کینٛہہ پننہِ أمِس خاندارنہِ سۭتۍ بِہِتھ کینٛہہ اپنی بیوی کے ساتھ وہ زیادہ ٹائم نہیں گزار سکا. اس کی وجہ کیا ہے؟ The king of Persia soon sent for him because he did not feel safe unless Rustum was in his kingdom. کیونکہ بادشاہ نے اس کو بلاوا بھیجا امس اس بادشاہ شیش تو نے جلد سے جلد واپس جلد سے جلد اپنے منصب پہ آ جاؤ اپنی ڈیوٹی پہ آ جاؤ کیازِ کہ بادشاہ اوس نہٕ باسان پنُن ملک سیف کینٛہہ کٔمِس ورٲے رستمس ورٲے. So Rustum had to go away from his wife who was in the family way. تہٕ رستمس پیٚیہِ پنٕنہِ خاندارنہِ أتی ترٛاوٕنۍ تہٕ أمِس پیٚو پانہٕ ڈیوٹی گژھُن. At that time, his wife was in the family way. یعنی أمِس اوس کمٕے ٹایم کہِ یِمن زیہِ ہے بچہِ. She was in the family way. یعنی یِہنٛز فیملی ٲس بٔڑ گژھن واجِنۍ یِمن اوس ترٛیٚیِم کیٛاہ چھِ اتھ ونان فیملی ممبر یِنہٕ وول یعنی أمِس اوس بچہِ یِنہٕ وول. It was with great sorrow that he parted from her. تہٕ دپان یہِ اوس بڑٕ مایوٗسی ہُنٛد ٹایم کہ رستمس اوس نہٕ دل ونان کینٛہہ کہ یہِ ترٛایہِ ہے پننہِ أمِس خاندارنہِ اتٮ۪ن یا یِنہٕ وول بچہِ یُس یِنہٕ وول اوس تٔمِس وٕچھِ یہِ أمِس اوس بڑٕ امیُک یہِ مایوٗسی مگر بیکاز اٹ مایٹ بی many years before he saw her again. کیازِ کہ أمِس ٲس پتہ ییٚلہِ بہٕ آزٕ گژھٕ ییٚتہِ مےٚ ہیٚکن واریاہ ؤری اوٗرۍ لٔگِتھ بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ جلدی واپس یِتھ کینٛہہ ریٚتۍ 15 دۄہہِ یا 2 ریٚتۍ نہ بہٕ ہسا ہیٚکہٕ واریاہہِ وٕہٕرۍ واپس یِتھ. اس لیے أمِس اوس واریاہ یہِ مُشکل. At the parting he gave her precious stone and said تہٕ دپان ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ پارٹنگ میٖنٕز گوٚو جدا ہونے کا وقت ییٚمہِ ساتہٕ یِم الگ الگ گٔے رستم گوٚو پننہِ ڈیوٹی کُن تہٕ أمۍ سٕنٛز یہِ خاندارِنۍ تنیما سۄ روٗز أتنٕے. دپان ییٚمہِ ساتہٕ یِم کیٛاہ چھِ اتھ ونان اوٚتن گٔے اوٚتن